बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आज हम जो इधर आपके पास आए पाक चाइना बॉर्डर ट्रेड के हवाले से बहुत ही अहम और सेंसिटिव हमारी मीटिंग है और कुछ हमारी डिमांड है जिसको स्टार्ट हमारे एक्स चैम्बर ऑफ कॉमर्स के प्रेसिडेंट जनाब जावेद साहब और एक्स हमारे एमएनए भी रहे हैं, तो ये स्टार्ट लेंगे तो इंशाअल्लाह हम फिर वक्त सबसे जवाब देते रहेंगे। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया के और आपके प्रेस क्लब के ज़िम्मेदारों का शुक्रिया अदा करूँगा कि वाक़ईन किसी भी इलाक़े में, किसी भी एरिया में जो मीडिया का किरदार है वो अवामी इशूज़ हो, ट्रेड के इशूज़ हो या सियासी इशूज़ हो, इनको ज़िम्मेदारों तक पहुँचाने के लिए लामहला मीडिया का सहारा लेना पड़ता है। आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हमारे ताजिर जो एसोसिएशन है जो बॉर्डर पास इस पर चाइना से अपना कारोबार करते हैं, इनकी तरफ से है। मसला यहाँ पर यह था कि पाक चाइना तिजारत आप लोगों को पता है, बखूबी वाकिफ़ हैं आप लोग, एक एग्रीमेंट हुआ है, प्रोटोकॉल एग्रीमेंट 1985, जो गिलगित बल्तिस्तान की नुमाइंदगी की है सेंट्रल गवर्नमेंट ने। 1985 में एग्रीमेंट हुआ। उसी एग्रीमेंट के तहत बॉर्डर पास गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को इशू होते थे और उसी पर ये लोग ट्रेड करते थे और चलता रहा 2019 तक। 2019 में हादिसाती तौर पर एक अपना वबा आया, कोरोना कोविड-19, और उस वबा की जो हवा या वो वबा स्टार्ट भी हुआ है चाइना से। तो उसके बाद बॉर्डर को इन्होंने सील किया और आज तक बॉर्डर बंद है। कोरोना पाकिस्तान साइड में, गिलगित बल्तिस्तान में तो मैं समझता हूँ, मेरे ख्याल में ज़रूर बट ज़रूर है, लेकिन अफसोस की बात है कि चाइना से वबा का फैलना, चाइना से कोरोना की बीमारी का आना और वहाँ से जो है ना अपना सारा कुछ वहाँ से होना, उसके बावजूद 2 साल ख़त्म हो गए, तीसरा साल चल रहा है, पाक चाइना बॉर्डर को अभी तक बंद करके गिलगित बल्तिस्तान के ताजरों के साथ जो जुल्म हो रहा है, मैं समझता हूँ कि ये अपना काबिल सोचने की बात है। प्रोटोकॉल एग्रीमेंट 1985 के मुताबिक हमारा ट्रेड चल रहा है, ये दूसरे मुल्कों से नहीं है। आप लोगों के ज़रिए से मैं बताना चाहता हूँ हुक्काम बाला को कि जो हमारे साथ एग्रीमेंट है वो किसी और की तरह नहीं है। हमें बॉर्डर पासेस अलाउ हो रहे हैं और हमारे साथ जो एग्रीमेंट हुआ है अपना चाइना और पाकिस्तान ने अपना एग्रीमेंट की है, वो 1985 का एक प्रोटोकॉल एग्रीमेंट है और उस एग्रीमेंट को गिलगित बल्तिस्तान की नुमाइंदगी की है सेंट्रल गवर्नमेंट ने। उसमें क्लियर लिखा है कि बॉर्डर से, इधर से बॉर्डर पास के ज़रिए लोग चाइना जाएंगे और चाइना से माल भी आएगा और इधर से एक्सपोर्ट भी होगा। ये सारी चीज़ें उसमें तय हैं। कोविड की एक हादसा था पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया के बॉर्डर्स इस वक्त तकरीबन क्लियर हो चुके हैं। अफसोस से कहना पड़ता है कि 2 साल ख़त्म होने के बाद बजाय कि चाइना बॉर्डर को खोलने के, चाइनीज़ की जो अपना ट्रांसपोर्ट कंपनियां हैं, वहाँ के उनके जो स्टाफ है चाइना साइड में, ताशतरगुन में, काशगर में, टाप में, बजाय की प्रोटोकॉल एग्रीमेंट के जो है ना मुताबिक बॉर्डर को खोलने के, पिछले साल से एक एक्सरसाइज कर रहे हैं खुंजराब बॉर्डर टाप पर। आप मुझे बताएं कि हमारा प्रोटोकॉल एग्रीमेंट कुछ और कहता है, वहाँ की कुछ ट्रांसपोर्ट माफिया कंपनी जो है कुछ और करके ट्रेड चला रहे हैं। उनकी तरफ से चलाना इतना अफसोसनाक बात नहीं है। ये अफसोस के बाद पाकिस्तान की साइड से है कि वजारत खारिजा, वजारत दाखिला, गिलगित बल्तिस्तान की जो है ना गवर्नमेंट और गिलगित बल्तिस्तान की जो अपना यहाँ के ज़िम्मेदार हैं, चीफ सेक्रेटरी, होम सेक्रेटरी जो भी हैं, क्या चाइनीज़ खुंजराब टाप पर लाकर कंटेनर्स को छोड़ें, इसी तरह क्या हमारा ट्रेड चले, तो क्या हम चलाएंगे? हमारा प्रोटोकॉल एग्रीमेंट क्या कहता है, हमारे साथ उनकी जो एग्रीमेंट है वो क्या कहता है, हमारे छोटे ताजिर क्या कहते हैं, हमारे बड़े ताजिर क्या कहते हैं, वो जो है ना एक पस पर्दा छोड़ कर सिर्फ और सिर्फ चाइना साइड में एक ट्रांसपोर्ट कंपनी माफिया है, उसको नवाजने के लिए खुंजराब बॉर्डर पर लाकर कंटेनर छोड़ें।
اور ستم جو ہے نا ظلم اور یہ ہے کہ جو کنٹینر کاشکر اور اورنچی سے اپنا تشگن سے گلگت سوس ڈرائی پورٹ آتی تھی 3 لاکھ روپے کرایہ تھا یا 4 لاکھ تھا. پچھلے سال ہمارے تاجروں سے 35 لاکھ روپے لیا ٹاپ پہ لا کے چھوڑنے کے لیے, 32 لاکھ روپے لیا, اینڈ تک تو 40 لاکھ روپے لیا. اور آج بھی اسی تسلسل کو چلاتے ہوئے سوس ڈرائی پورٹ کو بند کر کے ڈراپ پر جو ہے نا ٹریڈ کو چلانا, میں سمجھتا ہوں یہ گلگت بلتستان کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہے, گلگت بلتستان کے تاجروں کے ساتھ زیادتی ہے, گلگت بلتستان کے اس پروٹوکول ایگریمنٹ کے ساتھ جو ہے نا کھلواڑ ہو رہا ہے. ہم آج آپ کے ذریعے حکومت وقت کو, گلگت بلتستان کے فیڈرل کے نمائندے چیف سیکریٹری کو, گلگت بلتستان کا چیف ایگزیکٹو اپنا وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان کو, گلگت بلتستان میں جو ہے نا کمانڈر آف سینا فورس کمانڈر گلگت بلتستان کو, گلگت بلتستان میں جتنے فیڈرل ان کے ذریعے ہم اپیل کرنا چاہتے ہیں پرائم منسٹر آف پاکستان سے, آرمی چیف سے کہتے ہیں جناب آپ انٹروین کریں کہ جو پاک چائنا سرحدی تجارت بند ہو کر ہزاروں کے تعداد سے 6 سے لے کر 7,000 تک بارڈر پاس کے لوگ کام کرتے ہیں, 4,000 مزدور سوس ڈرائی پورٹ پہ کام کرتے ہیں, 3-4 ہزار امپورٹر ایکسپورٹرز ہیں, سوس کے اندر جو ہے نا ہوٹل انڈسٹریز والے ہیں, ہمارے جو ہے نا ٹرانسپورٹ چلانے والے وہ بھائی ہیں. ان سب کو جو ہے نا چھوڑ کر صرف اور صرف ایک کمپنی کو نوازنے کے لیے چائنا سائڈ کی اور کھنجراب ٹاپ میں کنٹینرز کو لا کر ٹریڈ کھولا ہے کہہ کر ایک ڈونگ نچانا گلگت بلتستان کے تاجروں کے ساتھ بہت بڑی زیادتی ہے, اور یہ زیادتی گلگت بلتستان کے تاجر برداشت نہیں کریں گے. ہم سمجھتے ہیں چائنا ہمارا دوست ملک ہے, ہمارے چھوٹے بچے بھی کہتے ہیں کہ ہماری دوستی کی مثالیں دیتے ہیں, لیکن یہ کوئی دوستی مجھے نظر نہیں آ رہی ہے کہ وہ اپنا مال لو کر لا کر جو ہے نا کھنجراب ٹاپ پر چھوڑ دے. نہ ہمارا امپورٹ ہو, نہ ہمارا ایکسپورٹ ہو, نہ ہمارے بارڈر پاسز والے مستفید ہو, نہ ہمارے جو ہے نا مزدور مستفید ہو. میں سمجھتا ہوں کہ جناب اگر اسی طرح ٹریڈ چلانا ہے تو سوس ڈرائی پورٹ کو آپ لوگوں نے بند کرنا ہے. تو ہم سمجھتے ہیں چائنا سے شیپ ایک روٹ کے واویلا, اکنامک کوریڈور کے واویلا. ایک قیمتی بات بتانا چاہتا ہوں, اگر پاکستان چائنا کے ساتھ یہ کہتا ہے کہ میرا ہمسایہ ملک ہے تو اس ہمسایہ ملک میں ہم ہیں. یہ خنجراب واحد درہ اپنا گلگت بلتستان سے اس کا گزر ہوتا ہے کہ ہم کہتے ہیں کہ ہمارا ہمسایہ ہے. واقعی تو کہیں سے ہمسایہ تو نہیں لگتا ہے. آج میں جو ہے نا مجبوراً مجھے کہنا پڑے گا کہ ہمسایہ ملک سپر پاور ہے, یہ بھی ہمیں پتہ ہے, بہت طاقتور ملک ہے, یہ بھی ہمیں پتہ ہے, ان کے قوانین سخت ہے, یہ بھی ہمیں پتہ ہے. لیکن ہم کہتے ہیں کووڈ کے SOPs کے ساتھ ان کے جو ہے نا فلائٹس پر جو ویزا والوں کو اجازت دیتے ہیں کہ وہ 14 دن کرنٹینہ کرتے ہیں, تو ہم بھی کہتے ہیں ہمارا مطالبہ ہے آپ کے ذریعے سے, آپ کے میڈیا کے ذریعے سے میرا مطالبہ ہے حکومت پاکستان سے, فارن افیئر سے, گلگت بلتستان کے ذمہ داروں سے کہ ٹاپ کے اوپر کرنٹینر سینٹر بنائیں. ہمارے بارڈر پاسز کے ہمارے امپورٹر اس SOP کو فالو کرتے ہوئے کرنٹینر سے گزر جائیں گے اور یہاں سے جو ہے نا سنکیانگ پروس جائیں گے, اپنا مال لے کے آئیں گے. اگر یہ ٹریڈ اسی طرح نہیں چلانا ہے, یہ کہتے ہیں ہم نے نہیں چلانا ہے, تو پھر ہم آپ کے ذریعے آج آپ کو بتانا چاہتے ہیں گلگت بلتستان کے جتنے ذمہ دار ہیں, چیف سیکریٹری گلگت بلتستان سے, ہوم سیکریٹری ہے, ہمارے جو ہے نا چیف منسٹر ہے, فورس کمانڈر گلگت بلتستان ہے, اور اس وقت فیڈریشن میں جو گورنمنٹ ہے گلگت بلتستان کے جو ہمارے حافظ حفیظ الرحمان ہیں, اور گلگت بلتستان کے اپوزیشن لیڈر امجد صاحب ہے, اس کا چیئرمین جو ہے نا وزارت خارجہ کا جو ہے نا وزیر خارجہ ہیں. ان سے بھی گزارش ہوگی کہ آپ سمجھیں اس نزاکت کو. اگر آپ نہیں سمجھیں گے تو آج جو ہم کہتے ہیں نا کہ پاک چین دوستی کے زندہ باد کے نعرے لگتے ہیں, یہ نہ ہو کہ یہ نعرہ کسی اور طرف ڈائیورٹ ہو. ویسے بھی انٹرنیشنل سطح پر امریکہ کی سخت جو ہے نا پاکستان کے ساتھ احتجاج ہے کہ آپ چائنا کے ساتھ ٹریڈ نہ چلائیں, آپ چائنا کے ساتھ اپنے تعلقات کو ختم کریں. ہم چائنا کو اپنا دوست سمجھتے ہیں اور ہمارا دوست ہے اور رہے گا, لیکن یہ کوئی دوستی نہیں ہے کہ ہمارے بندے وہاں نہ جائیں. 2-2.5 سالوں سے وہ اپنے ایک ٹرانسپورٹر کمپنی کے ذریعے کھنجراب ٹاپ پر لا کر جو ہے نا کنٹینرز کو اتاریں. ہم اس کی سخت مخالفت کریں گے, اور آپ کے ذریعے سے, ہم میڈیا کے ذریعے سے ہی مطالبہ کر سکتے ہیں. گلگت بلتستان کے جو اس وقت چیف جسٹس سپریم اپیلیٹ کورٹ سے میں مطالبہ کروں گا, آپ از خود نوٹس لے لیں, اس فارن افیئر کے لیٹر کو روکے جس کی وجہ سے کھنجراب بارڈر پر جو ہے نا لا کر کنٹینرز کو وہ جو ہے نا اپنا ٹریڈ چلانے کی کوشش کرتے ہیں. آپ مجھے بتائیں, جس دن چائنا سے کنٹینر موو ہوتے ہیں, سوس چیک پوسٹ سے ہمارے ٹورسٹ کو جو ہے نا جان نہیں دیتے ہیں, کہتے ہیں کہ جناب ان کے کانٹریکٹس آتے ہیں, کہ ہمارے ٹورسٹ وہاں سے نہیں جاتے ہیں. آلریڈی شش پر گلیشر کی وجہ سے ہمارا ٹورسٹ ڈسٹرب ہوا ہے. ہنزا نگر ٹورسٹ کا ہب ہے گلگت بلتستان, ٹورسٹ کا فلو
चाइना ट्रेड ऑलरेडी बंद है, टूरिस्ट भी हमारा वहां से बंद करके डिस्टर्ब होगा, अगर नहीं आएंगे तो मैं समझता हूँ गिलगित बल्तिस्तान के साथ बहुत बड़ी ज्यादती है। इस ज्यादती को कौन रोकेगा? यहाँ के फोर्स कमांडर। इस ज्यादती को कौन रोकेगा? यहाँ का चीफ मिनिस्टर। इस ज्यादती को कौन रोकेगा? यहाँ का चीफ सेक्रेटरी गिलगित बल्तिस्तान। और इस ज्यादती को कौन रोकेगा? गिलगित बल्तिस्तान सुप्रीम अपीलेट कोर्ट के चीफ जस्टिस आज खुद नोटिस ले ले। ये बहुत अहम इशू है। कल खुदा न खासा ये ताजिर खुंजराब टॉप पर मूव करें, वहां पर जाकर जो है ना बॉर्डर को बंद करने की कोशिश करें, इनके ऊपर आंसू गैस का इस्तेमाल होगा, इनको अरेस्ट करेंगे, तो मुझे बताएं क्या मैसेज जाएगा बाहर की दुनिया को कि चाइना के साथ हमारे कैसे ताल्लुकात हैं। हम नहीं चाहते हैं ये। अगर हमें मजबूर किया तो हम मजबूरन सी पे का रोड, इकनॉमिक कॉरिडोर का रोड शाहरा है जो है ना कराकुरुम, खा वो सोस के मुकाम पर हो, खा वो गलिश के मुकाम पर हो, खा वो नगर के मुकाम पर हो, खा वो सकवार चुंगी में हो, दियामर में हो, कहीं पे भी हम रोकने पे मजबूर हो जाएंगे। छोटे बड़े ताजिर अपने जो है ना अब तमाम जो है ना उनको जो है ताजिरों को लेकर जब खड़े होंगे तो मैं समझता हूँ उस वक्त सरकार को गिलगित बल्तिस्तान के जिम्मेदारों को संभालना मुश्किल होगा। मार देंगे हमें, चलाए हमारे ऊपर ट्रेडर, हमारे ऊपर ट्रॉलर चलाए, हमारे ऊपर जो है ना आंसू गैस का इस्तेमाल करे, लेकिन ये बॉर्डर फिर आइंदा ऐसा होगा कि ये जो है ना तुर्क अपना जो है ना फिर वजीरिस्तान बनेगा। ऐसा हम नहीं चाहते हैं। हम चाइना को अपना दोस्त मुल्क समझते हैं। चाइना हमारे साथ वो काम न करे। और गिलगित बल्तिस्तान के जिम्मेदारों से मेरी आज आपकी वसातत से अपील है कि पाक चीन तिजारत अगर कोविड की वजह से कोई मसला है तो दो तरफा ट्रेड के लिए नहीं खुलता है, इसको बंद रखें। टॉप पर एक्सरसाइज को मुअत्तल करे, क्लोज करे। उस वक्त तक फिर गिलगित बल्तिस्तान के स्टेक होल्डरों को बिठाए, यहाँ के चैम्बर्स को बिठाकर एक मैकेनिज्म तय करे कब खोलना चाहते हैं। इस साल नहीं, अगले साल, अगले साल नहीं, कब तक। अगर इस तरह टॉप पर एक्सरसाइज करने की कोशिश करेंगे तो छोटे जो ताजिर होंगे वो मजबूर होंगे कि हम कहीं ना कहीं अपने पुरअमन एहतजाज को रिकॉर्ड कराएंगे। जब रिकॉर्ड के लिए बाहर निकलेंगे तो लामाला चाइना दो सुपर पावर है, हमें कुचलने की कोशिश करेंगे। जब कुचल लेंगे, एक भी ताजिर का सर टूटा तो मैं समझता हूं कि ये इकनॉमिक कॉरिडोर और ये जो सी पैक है ये रोड जिंदगी भर महफूज नहीं होगा। हम मजबूर हो जाएंगे। इसीलिए मेरी मुतालिबा है गिलगित बल्तिस्तान के जितने ऑफिसर्स के मैंने नाम लिया है कि फौरी तौर पर चाइना ट्रेड को दो तरफा आमदरफ्त को यकीनी बनाएं। जो टॉप पर इनलीगल एक्सरसाइज हो रही है, खुंजराब टॉप पर जो कंटेनर ला के छोड़ रहे हैं, चाइनीज ऑफिशियल को भी पता नहीं क्या हो रहा है, पाकिस्तान ऑफिशियल को भी पता नहीं कि जनाब कोई बंदा ला के कंटेनर छोड़ता है रात के अंधेरे में, कोई बंदे जो है ना लाकर उठा के लेके आते हैं। इस तरह ट्रेड नहीं चलता है। तो आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस का मेन मकसद गिलगित बल्तिस्तान के बॉर्डर पास के एसोसिएशन के लोग, गिलगित बल्तिस्तान के इंपोर्ट एक्सपोर्ट एसोसिएशन के जिम्मेदारान, तमाम जो है ना लोगों की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस थी। तो हमने समझा कि मैं बहैसियत इलाके का एक जिम्मेदार, मैं एक्स चैम्बर ऑफ कॉमर्स का प्रेसिडेंट भी रहा हूँ, एक्स MLA भी रहा हूँ, और वैसे भी मेरा तजारत से वाबस्ता है, नहीं भी हो गया तो मैं एक इलाके का जिम्मेदार हूँ। मैंने तो उस दिन के आयु के रोड पर भी मैंने जो है ना पामिर टाइम्स वालों को लेके गया वहाँ पर कि जनाब हमारे बच्चे यहाँ चल रही हैं, हमारे साथ जुल्म हो रहा है। ये काम गिलगित बल्तिस्तान में जहाँ कहीं भी होगा, खा ये जुल्म दियामन में हो तब भी हम जाएंगे, खा ये जुल्म चटोरखन में होगा तब भी हम जाएंगे, खा ये जुल्म शमशाल में हो गया तब भी हम जाएंगे। जहाँ जहाँ जुल्म हो गया बल्तिस्तान के किसी कोने में हो गया तो हम इंशाअल्लाह ताला उनके साथ होंगे। तो आज जो जुल्म जबर हो रहा है गिलगित बल्तिस्तान के तमाम ताजिरों से, गिलगित बल्तिस्तान के तमाम पॉलिटिकल जमातों को मैं अपील करता हूँ ताजिरों के साथ खड़े हो जाएं और इस मसले को हल करने के लिए हमारी मदद फरमाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम प्रिंट मीडिया और साथी ब्रदरान दोस्तों को सलाम और आप लोगों का शुक्रिया अदा करते हैं पाक चीन बॉर्डर ट्रेड एसोसिएशन की तरफ से। जैसे हमारे MLA साहब ने, जावेद साहब ने बताया जो हमारे ट्रेड के जो इश्यूज है, तो इसी के हवाले से मैं दो चीज़ें भी हैं जो आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ। हम अपने जावेद साहब के तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं, वो इसलिए कि डे 1 से हमारी इस बॉर्डर के हवाले से हमारे साथ शाना बशाना रहा है। और आज हम गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को और बिलखुसूस चीफ मिनिस्टर गिलगित बल्तिस्तान को बताना चाहते हैं, अगर
दो तरफा कारोबार नहीं हो गया तो हम धरने पे किसी भी हाल में जा रहे हैं। और इसी के साथ इस वक्त छोटे जो ताजरी जो हमारे ट्रेड के जो लोग हैं, जो हमारे छोटे कारोबारी हैं, वो इस वक्त पिस रहे हैं। वो इसलिए कि पिछले 2 साल 3 साल से वो बैंक की क्राइसिस के शिकार है। हर बंदे ने अपने हिसाब पे, किसी ने 10 लाख, किसी ने 15 लाख लोन लिया हुआ है और वो चाइना जाके वो उस हिसाब पे बिजनेस कर रहा था। आज बैंक के लोग जो है हमारे कारोबारियों के पीछे। तो इसीलिए आज हम गवर्नमेंट को ये बताना चाहते हैं कि हमारे इस मुतालिबात को देखें और हमारे कोई जायज़ मुतालिबात है, क्योंकि हमारे पूरा एग्रीमेंट मौजूद है कि हमारे इस ट्रेड को कैसे चलाना है। और इसी के हवाले से हमारे डीसी से भी 1-2 नशिस्त हो गए हैं। हमने डीसी को भी हमने रिक्वेस्ट की, हमने डीसी मुंसर को और होम सेक्रेटरी को भी हमने बताया हुआ है कि हमारे ये इश्यूज है। बाकी ये टॉप पे जो कारोबार कर रहे हैं वो चंद कारोबारी लोग हैं, 3 से 4 कारोबारी लोग हैं जो अपना आप कंपनसेट करना चाहते हैं, लेकिन ऐसा हम हरगिज़ नहीं चाहते हैं। हम कहते हैं कि पूरी गिलगित बल्तिस्तान के जितने भी कारोबारी उनको इक्वल जो है बॉर्डर खोलना चाहिए। और चाइना के साथ हमारी दोस्ती है, दोस्ती तो ये पूरी दुनिया को पता है, दोस्ती इस तरफ नहीं होती है, दोस्ती एक हाथ से कभी भी नहीं होती, दोस्ती दोनों हाथ मिलाने से दोस्ती हमारे आगे बढ़ती है। तो आज भी हमने अपने कई ऐसे कारोबारी दोस्त लड़के हैं, वो आज भी कहते हैं कि सर आप हुक्म दे दें, हम चाइना में जाके, हम सोच में जाके हम रोड को जाम करें, हम एहतजाज करें। लेकिन आज भी हमने आज हमने ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का मकसद ये है कि गवर्नमेंट अपने आंखें खोले। और दूसरी बात ये कि हमने हफीज साहब को भी बताया हुआ है, हमने अपोजिशन लीडर हमजद को एडवोकेट को भी बताया हुआ है कि वज़ीर खारिजा चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब है, हमने उसको भी अपील की। और इंशाल्लाह हम अपने ट्रेड को लेके हम कोशिश कर रहे हैं, मुलाकात भी करें। तो तमाम हमारे चैम्बर ऑफ कॉमर्स भी हमारे साथ दे रहे हैं, हमारी लगीर चैम्बर है, गिलगित चैम्बर है, गिजर चैम्बर है, जितने भी चैम्बर है हम उनकी भी शुक्रिया अदा करते हैं कि वो भी हमारी इस बात पे तारीफ करते हैं। और दूसरी बात ये कि हम ये इशू पिछले साल से हम तमाम आप लोगों के मीडिया के थ्रू, मुख्तलिफ अखबार के थ्रू हम बताते रहे हैं। और हमने ये नहीं कि हमने मीटिंगें भी की है, हमने बारहा कह चुके हैं, लेकिन ये नहीं कि हर वक्त हमें नजरअंदाज किया जाए, एक तरफा कारोबार हो जाए। तो अगर एक तरफा कारोबार हो गए तो छोटे लोग किधर जाएंगे, आखिर वो कहाँ पे जाए। गिलगित बल्तिस्तान के अंदर कोई ऐसी इंडस्ट्री है तो हमें बताएं, हम अपने लड़कों को एडजस्ट करें, लेकिन ऐसा कोई पॉसिबल नहीं है। तो आज भी हम होम सेक्रेटरी, चीफ सेक्रेटरी, जितने भी हाई ऑफिशियल लोग हैं, हम उनको बताना चाहते हैं कि हमारे इस बॉर्डर के हवाले से नोटिस लें। और इसके हवाला हमारे ट्रेड के और भी जो दोस्त हैं, ये भी आप लोगों के कुछ ऐसे इश्यूज हैं, हमारे मकबूल भाई बताएंगे। तो एक ट्रेड के प्रेसिडेंट ये मैं बताना चाहता हूँ, अगर इसका कोई हल नहीं निकला तो कम से कम हम बॉर्डर पे जाएंगे और हम अपना एहतजाज करवाएंगे। और कारोबार एक तरफा कारोबार हम कभी भी नहीं मानते हैं। थैंक यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं तमाम अपने जितने भी हमारे साथी बरादर जो हैं उनका मैं मशहूर। तो जितने बातें जो अहम जो बातें थी, मेन मरकज़ी बातें तो जावेद भाई कह गया। हमारे पास अभी कहने के लिए मेरे ख्याल में कुछ नहीं रहा है, लेकिन टच देते हुए जाऊँ एक चीज़ याद दिला दूँ आप लोगों को। ये बॉर्डर 1980 में एग्रीमेंट हुआ है, 85 में बॉर्डर प्रॉपर बिजनेस के लिए खोला गया है। और एग्रीमेंट ये है कि 2 तरफा तिजारत है। अगर वाकई हमारे पाक चीन के साथ दोस्ती जो हम मिसाल दे रहे हैं, अच्छा अपना वो राकपोशी से ऊंची, समंदर से गहरी, शेर से मीठी, तो जनाब ये तो हमारे पास हैं सारे। ये जो दोस्ती निभाने के गुर और जो हमदर्दियाँ हैं उस तरफ से कोई नज़र नहीं आ रहा है। ठीक है कि नहीं है। दूसरी बात, गिलगित बाल्तिस्तान के देखिए जनाब, हमारे पास बेरोज़गारी इतनी ज़्यादा है, ये तकरीबन अगर मैं गलत ना कहूँ तो जावेद साहब 50% हमारी जो बेरोज़गारी है पाक चाइना बॉर्डर कंट्रोल करता है। क्योंकि हमारे पास ना कोई इंडस्ट्री है, ना कोई टेक्सटाइल मिल है, ना कोई फैक्ट्री है। या तो हमारे पास PWD है नौकरी के लिए, या तो पाक चाइना बॉर्डर ट्रेड है। ठीक है कि नहीं है। तो मैं हुकाम वाला से रिक्वेस्ट ये करूँगा, आप वन में ट्रैफिक खोल रहे हैं। ये इस वक्त एक और मज़े की बात बता दूँ, चाइना में 31 बॉर्डर हैं जो उनको मुख्तलिफ कंट्री से लगते हैं, सारे के सारे ऑफ असेसमेंट है। कोई बीजिंग से कोई भी बॉर्डर प्रॉपर खुला नहीं है। ये टॉप पे ये जो माल उतारने का सिलसिला है, आप सहाफ़ी बरादरियों से, मैं फोर्स कमांडर जो पूरे गिलगित बल्तिस्तान को लीड करता हूँ, चीफ सेक्रेटरी प्लस हमारे चीफ से अपना जो मिनिस्टर साहब हैं, मेरा एक मासूमाना सवाल है कि जनाब आप मुझे ये बता दें,
آپ امیگریشن کا ایگزٹ تو دکھا دیں، چلو ہمارے ملک میں مال آ رہا ہے، امیگریشن کا کوئی ایگزٹ نہیں ہے. ایک طریقہ ہوتا ہے، پاکستان میں مال آتا ہے، امیگریشن ہوتا ہے، اس کی مینوفیکس بنتی ہے، پیکنگ لسٹ بنتی ہے، کسٹم میں جمع، ایک چینل ہے، ایک نظام ہے قانون کا. کچھ بھی نہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ پراپر یہ اسمگلنگ ہے، اس سائڈ سے بھی کچھ ملے ہوئے ہیں، اس سائڈ سے بھی. میں کسی کا نام نہیں لوں گا. اگر واقعی بارڈر کھولنا ہے تو گلگت بلتستان کے لوگوں کو رزق روزی کا آپ نے اگر وہ راستہ مہیا کرنا ہے تو آپ دیکھو گلگت بلتستان کے سابقہ حالات کس ڈگر پہ تھے، کس خطرناک حالات سے ہم گزرتے ہوئے اس یعنی صورتحال پہ پہنچ کے. اب اللہ کا شکر ہے یہ ساری چیزیں ختم ہو گئی. صرف کیا ہے، چائنا بارڈر کھولنے کی وجہ سے، چائنا بارڈر میں اچھا کاروبار ہونے کی وجہ سے لوگ اپنے حصول روزگار حاصل کرتے تھے، اس وجہ سے یہ تمام چیزیں ختم ہو گئی. تو میں جاوید بھائی کا مشکور ہوں. آخر میں یہ کہوں گا کہ اس نے ہمارا ساتھ دیا، کیونکہ یہ تو سیاستدان ہے، پراپرٹی عوامی ملکیت ہے، یہ کسی کی ذاتی ملکیت تو نہیں ہے، تو ہماری ملکیت ہے، ہمارے بھائی ہیں. ہمارا ساتھ اس نے آ کے ہمیں ٹائم دیا. تو بس میری ریکویسٹ یہی ہے جاوید بھائی سے بھی کہ ہمارے لیے آئندہ بھی آپ امید رکھتے ہیں آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں گے. تو آپ بھائیوں کے مہربانی اگر بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں پرنٹ میڈیا کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. اس کے ساتھ جاوید بھائی، یاور بھائی اور وسیم بادامی کا بھی، جنہوں نے تفصیل سے بات کی. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ کووڈ-19 2019 سے ابھی تک جو ہے اس وجہ سے بارڈر بند ہے، لیکن یک طرفہ جو بارڈر کھولا گیا ہے، جاوید بھائی نے بتایا کہ اس میں فائدہ جو ہے صرف 20 لوگوں کا ہے، جبکہ دو طرف چائنا سائڈ سے جو کھولا ہے صرف 20 لوگوں کا ہے جو اپنا مناپنی قائم کرنا چاہتے ہیں. ہم کسی کا نام لے کے وہ نہیں کرنا چاہتے ہیں، لیکن ان سے گلہ ضرور ہے. کچھ دن پہلے جو ہماری کوشش جاری تھی، آپ نے دیکھا ہوگا پرنٹ میڈیا میں، تو کچھ ایسے الفاظ انہوں نے کہا ہم کبھی نہیں کہیں گے ان کو. تو میں ان سے گزارش کرتا ہوں، ان کا اگر کوئی مسئلہ ہے تو وہ اپنا مسئلہ میڈیا کے سامنے پیش کریں، لیکن لوکل جو امپورٹر ہے وہ جنون امپورٹر ہے یہاں کے، جن کا مال اپنا مال ہے. کرائے کا کاروبار کرنا کوئی گناہ نہیں ہے، ہم کسی کو کچھ نہیں کہیں گے. ہماری گزارش ہے ان لوگوں سے کہ ہماری اس کوشش کو ناکام بنانے کی کوشش نہ کریں. ہمارے پاس بھی افرادی قوت ہے، ہمارے پاس بھی موجود ہے پلیٹ فارم، سیاسی پلیٹ فارم ہے، ہر قسم کا ہے. ہم کہیں بھی جا سکتے ہیں، ہم پرائم منسٹر تک اپنا مطالبہ لے کے جا سکتے ہیں. باقی ہمارے فورس کمانڈر سے، چیف سیکرٹری سے اور حکام بالا سے گزارش ہے کہ وہ ہماری آواز کو عوام کی ترجمانی سمجھ کر اس کی حل کی طرف جائیں. بصورت دیگر ہم کھنجراٹا پر دھرنا دینے کی اس میں پوزیشن میں آ جائیں گے، اس سے پہلے کہ وہ ہمارے مطالبے کو جینون مطالبہ سمجھ کر حل کرنے کی کوشش کریں. دیکھیں کہ کل اپنا ابھی ہم نے میڈیا کے ذریعے سنا ہے، ہمارے قمر زمان قاہرہ صاحب ہیں، یہ سابقہ گورنر گلگت بلتستان بھی رہے ہیں، گلگت بلتستان کے زمینی حقائق کو سمجھتے بھی ہیں، اور یہ امور کشمیر ہے اس وقت گلگتستان میں. یقیناً جو ہے یہاں کے ٹریڈ باڈیز کے لوگ جا کر ملیں گے، کوشش کر کے اس کو بتائیں گے، اور ہماری کوشش ہوگی کہ اپنا ہم نے پرسوں ادھر نگر آمد ہوئی تھی حفیظ صاحب کی، اس کو ہم نے بتایا کہ باقی چیزیں ہوتے رہیں گے. اس ملک میں ان تاجروں کے ساتھ اس ملک کے حالات بہتر نہیں ہو سکتے ہیں جس کے جو ہے نا اکانومی بہتر نہیں ہو. اکانومی کیسے بہتر ہوگی؟ مجھے بتائیں گلگت بلتستان میں کیا ہے؟ آپ کے پاس پیڈبلڈی ہے، آپ کے پاس اور کیا تھا؟ چائنا ٹریڈ تھا. 25-30 ہزار لوگوں کی کھپت ہے اسٹیٹ سے، ان کے پیچھے کتنے لوگ ہوں گے؟ لیکن 3 سالوں سے بند. ہمارا یہ نہیں کہ کووڈ کی وجہ سے کوئی مسئلہ، میرے سمجھ سے طرف سے تو کوئی کووڈ نہیں ہے. کووڈ کا بیماری کی جو پھیلاؤ تھی وہ چائنا سے ہوئی تھی، پاکستان میں کووڈ پیدا نہیں ہوا، نہ کوئی ہوا آئی. آج میں سوال کرتا ہوں کہ کووڈ ریزالو ہو چکا ہے، پورا دنیا میں کلوز ہو چکا ہے، تو اس ٹریڈ کو یہ کووڈ کا مسئلہ نہیں ہے. تو ہماری کوشش جتنے پاکستان کے اندر ہوں گے وہ تو ہے. قمر زمان قاہرہ صاحب آئے ہیں، پرائم منسٹر صاحب آئے ہیں، جو بھی آئے ان کے پاس ہمارے ٹریڈ باڈیز کے لوگ جائیں گے اور ہم ضرور بات کریں گے. کیونکہ اصل میں بدقسمتی ہماری یہ ہے، یہ جو ٹرین پیدا کیا ہے نا کہ میڈیا اپنا یہ جو روڈ بلاک کر کے مطالبات منوانا،
میں سمجھتا ہوں ہماری جو سابقہ حکومت ہے اس نے بہلایا ہے کہ جناب 50 بندے بھی لے کے کسی جگہ میں کھڑا ہو جاؤ تب یہ باتیں سنتے ہیں. تو ہم مجبور ہیں کہ ہم اپنی مومنٹ کو ہم یہ نعرہ لگائیں کہ چلو چلو خنجراب ٹاپ چلو, ہم جائیں, لامحالہ میں پولیس روکے گی, ہمیں مارے گی. کیا ہمارے مارنے کے بعد گلگت بلتستان کا یہ روٹ محفوظ ہو سکتا ہے چائنا کے لیے؟ نہیں ہو سکتا. ہم نہیں چاہتے. ہم دوستی کو بھی سمجھتے ہیں, لیکن یہ نوعی دوستی نہیں ہے کہ جناب ہم مر رہے ہیں. ان کا ایک ان لیگل کاروبار خنجراب ٹاپ تو میں سمجھتے ہوں وہاں پر تو ویسے بھی پابندی ہے, وہاں پر تمام وہ جو نیشنل پارک ہے جس کی وجہ سے وہاں پر تمام ایکٹیویٹیز منع ہیں, نیشنل پارک ڈکلیئر ہے وہ. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ میں حیران ہوں کہ فارن افیئر کیسے ایک نوٹیفیکیشن نکالتا ہے کہ جناب خنجراب پر لا کر مال اتارو اور وہ چائنیز وہاں سے چلے جائے, اگلے دن جا کر ہمارے لوگ لے کر آئیں. یہ تو ٹریڈ نہیں ہے. اگر ایسے چلانا ہے تو یہ بالکل بند کریں, بجائے کہ ہم جا کے بند کریں, گورنمنٹ خود بند کرے. جب ہم بند کریں گے تو لامحالہ پھر بہت بڑے سوالات بھی اٹھیں گے. پھر جب ہم ادھر جائیں گے تو لامحالہ ہمارا دشمن ملک گلگت بلتستان کو مانیٹر کر رہا ہے, ہماری ایک آواز کو جو ہے نا وہ اٹھا کر پورا دنیا میں واویلا کرے گا کہ جناب چائنا کے ساتھ پاکستان کی دوستی کیسی ہے. ہم اپنی دوستی پر کو خراب کرنا چاہتے ہیں, ہمیں فخر بھی ہے, لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو ہو رہا ہے وہ کوئی دوستی نہیں ہے, کیونکہ بلتستان کے تاجروں کا استحصال ہو رہا ہے. یہاں کے تاجر جو چائنا کے تھے سارے بینک ڈیفالٹر ہیں, چھوٹے والے, گروں میں کوپریٹو بینک ہے, نیشنل بینک ہے, میٹرو کے, پتہ نہیں کون سے, کیونکہ یہاں اور کوئی ذریعہ آمدن کا کوئی مواقع نہیں ہے. جب بینکوں سے یہ تنگ آئیں گے, کوٹوں سے یہ تنگ آئیں گے تو کیا کریں گے؟ یا خودکشی کریں گے یا جا کر دھرنا دیں گے, پولیس سے مار کھائیں گے تو مر جائیں گے. جب مریں گے تو اس کے اثرات کیا ہوں گے؟ ابھی مرنے کے اس پوزیشن میں پہنچے ہیں تاجر. اس لیے میں آج جو میں پہنچا ہوں یہ درد سمجھ کے پہنچا ہوں, تاجروں کی درد سمجھ کے پہنچا ہوں. چلو بڑے تاجر ہیں, ان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا, میں خود بھی تاجر ہوں, مسجد 2 سال بند پڑے گا مجھے کوئی فرق نہیں پڑے گا, کچھ بھی فرق نہیں پڑے گا. اللہ نے دیا ہے, کھا رہے ہیں. لیکن یار یہ تو مطلب یہ کہ ہم کوئی گائے بھینس بکری تو نہیں کہ گائے بھی اپنے لیے گرین چار ڈھونڈتی ہے, اپنے لیے. میں گائے ہوں, میں انسان ہوں, میں جو ہے نا ایک جو ہے نا گلگت بلتستان کے اسٹیک ہولڈر ہوں. تو میں سمجھتا ہوں میرے آس پاس جو اطراف کے جو چھوٹے بڑے تاجر ہیں ان کے کیا مسائل ہیں, ان سب کو دیکھنا میری ذمہ داریوں میں آتا ہے. اگر ہمارے کچھ نادان بڑے تاجر سمجھتے ہیں کہ جناب اس طرح ٹریڈ چلا کر ان کو فائدہ ہے, تو میں سمجھتا ہوں ان کو فائدہ نہیں ہوگا, بہت نقصان کریں گے وہ. آج یہ وقت ہے ضرورت کی کہ چھوٹے بڑے تاجر مل کر ایک بات ہو جائے کہ خنجراب ٹاپ نیشنل پارک ڈکلیئر ہے. خنجراب ٹاپ اگر دل فرض کرے, یہ کہتے ہیں ہم نے ٹاپ پر ہی چلانا ہے, تو سوس ڈرائی پورٹ کو بند کریں, ٹاپ پر ایک ٹرمینل کھولیں, پھر اس کے بعد بات کریں گے اگر یہی ہے تو. نہیں, اگر نہیں کرنا ہے تو یہ ڈرامے کیوں کرتے ہیں؟ ایک ٹرانسپورٹر وہاں پر بیٹھ کر بلیک میل کرتا ہے. کیا چائنا کو وہ ٹرانسپورٹر چلاتا ہے؟ کیا چائنا کی فارن پالیسی وہ ٹرانسپورٹر کے کہنے پہ چلتی ہے؟ ہم مجبور ہیں, لیکن فارن افیئر کی نوٹیفیکیشن ہے, اس لیے میں نے جتنے ذمہ دار تھے ان سے اپیل کی ہے. اب دیکھتے ہیں کہ جناب اس پہ کیا ہوتا ہے. نہیں ہونے کے صورت میں ہمارے پاس ایک ہی راستہ ہے, ہمارے تاجر برادری اپنے اپنے گاڑیوں میں ٹریکٹر میں بلاک لے کے جائیں گے. 10 سال پہلے جو ان کے ساتھ جو تاجکستان کا جو بارڈر ہے وہاں پر کوئی پرابلم آ گیا تو تاجکستان کے لوگوں نے کھندکیں کھولا. جب کھولا تو اس کے بعد ان کی طبیعت ٹھیک ہو گئی. یہ چاہتے ہیں کیا ہم یہ کرنا چاہتے ہیں کہ ہم ٹاپ پہ جا کے خندق کھولیں؟ ہم اس پہ ایسا نہیں کرنا چاہتے ہیں. ہم میڈیا کے ذریعے, آپ کے ذریعے گلگت بلتستان کے تمام ذمہ داروں کو ہم نے اپیل کی ہے, اور پرائم منسٹر پاکستان سے میں نے اپیل کی ہے, آرمی چیف سے میں نے کہا کہ آپ انٹروین کر کے اس کا حل نکالیں. اگر نہیں نکلے گا تو لامحالہ کل جو بھی حالات ہوں گے اس کے ذمہ دار فارن افیئر کا وہ نوٹیفیکیشن ہوگا, اور یہ انلیگل ٹریڈ ہوگی جو اس وقت ایکسرسائز ہو رہی ہے ٹاپ پر. اور اس کے علاوہ چائنیز کے حوالے سے ایک یہ کرونا کے حوالے سے گلگت بلتستان کے اندر صرف یہ وبا نہیں ہے, کیا چائنا کے اندر ہے تو چائنیز گلگت بلتستان میں کیا کر رہے ہیں, کیسے آتے ہیں وہ لوگ کیسے آتے ہیں, اور ان کو اتنا بڑا پروٹوکول دیا جاتا ہے. ٹھیک ہے ہمارے دوست ممالک ہیں, ہمارے دوست ہیں, ان کو جتنا پروٹوکول کے مطابق پروٹوکول ہوتا ہے دے دے, یہ نہیں کہ ایک طرفی ان کو پروٹوکول دے دو. اور اس وقت چائنیز جو ہے وہ ہر گلی میں ہر محلے میں وہ آرام سے گھوم رہے ہیں, ان کو کرونا وائرس نہیں ہے. کیا یہ صرف پاکستانی اگر کورونا کے دیکھیں آج بھی کہتے ہیں کہ چائنا کے اندر کچھ لاک ڈاؤنس ہیں, تو باشد یاما ڈیم میں کتنے چائنیز ہیں؟ گلگت بلتستان میں بھی جتنے پاور پروجیکٹ ہیں اس میں کتنے چائنیز ہیں؟ پاکستان کے اندر جتنے پروجیکٹ ہیں کتنے چائنیز ہیں؟ وبا ادھر سے, بیماری ادھر کے بندے ادھر آئیں, صاف ستھرے جو ہے نا کوئی بیماری ہے ان کے لیے پابندی. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چائنا کے ساتھ جو دوستی ہے اس کے لیے ایک بہت بڑی سازش کر رہی ہے.
یہ سازش یہ جو انلیگل ٹریڈ ہو رہا ہے یہ کر رہے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ جناب گلگت بلتستان کے جتنے افیشلس ہیں, وفاق کے جتنے نمائندے بیٹھے ہیں, اس پر فوری ایکشن لے لیں. ورنہ گلگت بلتستان کے عوام سے میں نے اپیل کی ہے, گلگت بلتستان کے تمام مذاہبی جماعتوں سے, آغا راحت نے ان کی حمایت کی ہے, بارڈر پاس اسکول لے جائے. قاضی نثار کی جو ہے نا اس دن جمعے کی میں ویڈیو سن رہا تھا, اس نے حمایت کی ہے. اپوزیشن لیڈر نے ان کی حمایت کی ہے. اپنا پی ایم ایل این کے جو پریزیڈنٹ ہے, چیف منسٹر, اس نے کی ہے. اسماعیل ریجن کونسل نے کی ہے. خلیل قاسمی نے کی ہے. جتنے چیمبرس ہیں. تو یہ گلگت بلتستان کا بہت بڑا ایشو بننے جا رہا ہے, اور جب یہ ایشو بنے گا تو میں سمجھتا ہوں پھر بہت مشکل ہوگا اس کو ریورس کرنا. اچھا, آپ احتجاج کا بات کر رہے ہیں, لیکن آپ نے یہ نہیں بتایا کہ کب تک آپ احتجاج کریں گے. دیکھیں کہ جناب یہ ڈیٹ ابھی ہمارے تاجروں کی کل بھی میٹنگ ہے, آج بھی ہم نے میٹنگ چیمبر میں کر کے آئے, کل بھی کریں گے. دیکھیں کہ احتجاج ہوگا لامحالہ, لیکن دیکھیں کہ وہ آخری آپشن ہے. ہم نے آج آپ کے ذریعے حکام بالا کو ایک میسیج کنوے کیا, آپ کے ذریعے سے مطالبات بتائے. دیکھتے ہیں کہ اس پر کوئی اثر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے. تو نیکسٹ جو ہوگا وہ پھر احتجاج کا ہی ہوگا. دوسرے پریس کانفرنس کا احتجاج کا کال دے کر ہم روڈوں پہ ہوں گے, پھر تمام روڈ ہم روکیں گے. یہ نہیں کہ خالی خنجرا بارڈر, ہم سکوار چونگی میں گلگت کے کاروباریوں کو کہیں گے ادھر بند کریں گے, دیامر والوں کو ہم کال دیں گے دیامر کو روکیں گے, بلتستان والوں کو ہم بتائیں گے بلتستان روکیں گے, گزر والوں کو ہم بتا دیں گے گزر میں روڈ پہ نکلیں, نگر والوں کو بتائیں گے نگر میں بند ہوگا, ہنزا والوں کو اسوس والوں کو کہیں گے ادھر بند ہوگا, جگہ جگہ پہ بند ہوگا. پھر بہت ڈسٹربینس ہوگی, پھر بہت بڑا ایشو بنے گا. وہ ایشو میرے خیال میں پھر سنبھالنا بہت مشکل ہوگا. اسی لیے آج کیونکہ دیکھیں نا کہ ہم پولیٹیکل لوگ بھی ہیں, ہم اس علاقے کے ہم ٹیکس پیئر ہیں, ہم گورنمنٹ کے معاملات اور ملک کے مفادات معاملات کو سمجھتے ہیں. ہم ایک دم سے جا کے چھلانگ نہیں ماریں گے, ہم کوئی ٹیررسٹ نہیں ہے بھائی, ہم ایک ٹیکس پیئر ہیں, ہم ملک کو چلانے والے لوگ ہیں. یہاں کے تاجر جو ہے نا اربوں کے حساب سے ٹیکس دینے والے لوگ ہیں. ہم نے ایک پارلیمانی سسٹم کے ساتھ ایک اپنے فرض کو سمجھو, آپ کے ذریعے سے ہم نے حکام بالا کو بتا دیا. انشاءاللہ تعالی نیکسٹ میٹنگ ہماری ہوگی, پھر ہم اپنا نیکسٹ اعلی عمل دیں گے کہ ہم نے کب اور کس ٹائم پر کون سے روڈ پر نکل کے جو ہے نا اس کو ہم نے بند کرنا ہے. میں نے سنا تھا کہ چین دو طرفہ تجارت کے لیے کھولنا چاہتا ہے, اور اس بارڈر جو ٹریڈ کر رہے ہیں گلگت بلتستان ان کے لیے بھی, لیکن اس میں مداخلت ہوئی ہے, اس کو روک دیا گیا ہے.